हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। मेरे भाइयों, मैं बहुत दोहराता हूँ इस बात को। जिस फर्द में, जिस कौम में, जिस देश में, जिस ख़ानदान में, जिस मुआशरे में जुल्म होगा, झूठ होगा, धोखा होगा, वो तबाह हो जाएंगे, चाहे मुसलमान हैं चाहे काफिर हैं। जिस देश में, जिस कौम में, जिस मुल्क में, जिस मुआशरे में, जिस फर्द में सच्चाई होगी, इंसाफ होगा, दयानतदारी होगी, अल्लाह इनकी हिफाजत करेगा, इज़्ज़त देगा, चाहे मुसलमान हैं चाहे काफिर हैं। दुनिया की इज़्ज़त ज़रूर मिलेगी, कुफर के साथ मिलेगी कि सच्चाई, दयानतदारी, अदल इंसाफ पर अल्लाह साया कर देता है, चाहे कुफर है चाहे इस्लाम है, मौत तक। काफिर है तो मौत तक, मौत के बाद ईमान का फैसला है। लेकिन अगर ईमान है तो ये जहान भी बन गया, वो जहान भी बन गया। यही फैसलाबाद की बात है। मैं सुबह निकला, सैर करके वापस आ रहा था, मुझे दूर से एक रेडी वाला नज़र आया, सफ़ेद दाढ़ी पगड़ी, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आमतौर पर रेडी वालों का ये हुलिया नहीं होता है, तो लिहाजा दूर से मेरी नज़रों में जच गया। जब मैं करीब से गुजरा तो मैंने फिर उसको ऐसे देखा, तो मैंने देखा वो रो रहा था, ऐसे खामोश आंसू, साज़ खामोश हैं, फरियाद से मामूर हैं हम। और एक हाथ रेड़ी पर था, एक हाथ पेटी पर था, जो कोई पेटी लाया था, और ऐसे रो रहा था, ऐसे रो रहा था। तो मैं रुक गया, मैंने कहा बुजुर्गो खैरियत तो है, आप क्यों रो रहे हैं? तो उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। उसने पेटी ऐसे उल्टा दी मेरे आगे, तो वो पेटी सेब की थी, उसके ऊपर सेब ठीक थे, नीचे सारे गले हुए सेब थे, तो सारे सेब ऐसे बिखर गए। ये पेटी में सेब भरने वाला न तो वकील है, न तो डॉक्टर है, न तो भवाने बाजार का ताजर है, न वो सेशन कोर्ट का जज है, न वो कोई डीसीओ है, न वो कोई तहसीलदार है, वो मजदूर है, गरीब आदमी है। गरीब का जुल्म बता रहा हूं। तो जब सेब बिखरे तो मैं उसको देखूं, सेबों को देखूं, मुझसे कहने लगा, कोई उर्दू स्पीकिंग था, पंजाबी नहीं था, उर्दू से कहने लगा, बेटा मैं बहुत गरीब, उसकी बहुत, और जब उसने जोर डाला ना, मैं बहुत गरीब, उन्हें ऐसे लगा मुझे जैसे किसी ने छुरी से मेरा कलेजा चीर के रखा। मेरे आंसू निकल पड़े, मैं अब रो रहा हूं। इस वाक़े को 30 साल गुजर चुके। बेटा मैं बहुत गरीब हूं, सुबह मंडी जाता हूं, एक पेटी लाता हूं, शाम तक बिक जाती है, बच्चों के लिए ताज़ा आटा लेके जाता हूं। आज किसी ने मेरे बच्चों की रोटी मुझसे छीनी, आज किसी ने मेरे बच्चों की रोटी मुझसे छीनी। इसी सेब की पेटी को अब ऊपर तक ले जाओ कि लोग जानों से खेल रहे हैं, अपनी इज्जत इक़्तिदार झूठी इज्जतों के लिए इज्जतों से खेल रहे हैं, जानों से खेल रहे हैं, हुकूक से खेल रहे हैं। यहाँ ऐसे ज़मीर बिकते हैं जैसे भेड़ बकरियां बिकती, यहाँ ऐसे ज़बान के बोल बिकते। ऐ नहीं कसाइयाँ कोल जाओ तो बिछरी देवे ज़बान भी आया तो सिर भी आया। यहाँ ऐसे दिमाग बिकते हैं जैसे बकरे की सिरी बिकती है, ऐसी ज़बानें बिकती हैं जैसे बकरे की ज़बान बिकती है। ऐसे ज़मीर के सौदे होते हैं जैसे भेड़ बकरियों के सौदे होते हैं। और मेरी जेब खाली थी, मेरे पास कुछ भी नहीं था। जो मैं तो ऐसे सुबह निकला था, मुझे इतना सदमा हो क्या है कि मेरी जेब में इतने पैसे तो होंदे थे, बाबे दी पेटी जो के पैसे थे उन्हें दे ही देंदा। आज तक मुझे ये दुख रुलाता है। फैला दो सारे पंजाब से, वो कराची से लेकर खपलू तक, गिलगित तक, सब कुछ यही हो रहा है। रोते हैं हुसैन को, खड़े हुए हैं यजीद के साथ, रोते हैं आले रसूल को, खड़े हुए हैं शमर के साथ, इब्ने ज़ियाद के साथ। इन मगरमच्छ के आंसुओं की मेरे रब की बारगाह में क्या कीमत है? मेरा मुआशरा जुल्म सितम में डूब चुका है।
کہتے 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 عمر بیت گئی۔ بھائیو جتنے بیٹھے ہو اتنے تو توبہ کریں ہم، کہ آؤ بھائی آج ہم اپنے اللہ کو راضی کرنا اپنی زندگی کی منزل بنائیں، اپنی زندگی کا مقصد بنائیں۔ ظلم سے نکلو، جھوٹ سے نکلو، بہتان سے نکلو، رشوت سے نکلو، حرام سے نکلو، شراب سے نکلو، زنا سے نکلو، بدکاری سے نکلو، فحاشی سے نکلو، جوئے سے نکلو، جھوٹے مقدموں سے نکلو، جھوٹی گواہیوں سے نکلو۔ قتیبہ بن بکار کی مجلس میں مصر کا بادشاہ واز سنتا تھا، 18 برس آتا رہا، 18 برس، اور ہر سال 1000 دینار 1000 دینار ان کو گفٹ کرتا تھا، 1000 دینار، کوئی 10 کروڑ روپیہ بنتا ہے 1000 دینار۔ 18 سال کے بعد ایک فتوے پہ دستخط مانگے کہ یہاں سائن کر دیں، فتویٰ غلط تھا۔ انہوں نے کہا مولوی نو 18,000 دینار دیتے کیوں نہیں کرے گا؟ انہوں نے فرمایا یہ تو شرعاً خلاف ہے، میں کیسے دستخط کروں؟ وہ کہنے لگا کرنے پڑیں گے۔ کہا میرا ضمیر نہیں تم ایسے خرید سکتے، میں نہیں کروں گا۔ کہنے لگا میرے 18,000 دینار واپس کر۔ 18,000 دینار اربوں روپیہ بن چکا ہے۔ انہوں نے کہا مولوی بھکھا ساڈا کھاوے تے ساڈے اگوں سر چاوے۔ کہنے لگے ٹھیک ہے، گھر گئے، 18 تھیلیاں 1000 دینار کی، ان کے رسی بھی گرا بھی نہیں کھولی تھی، گرا پہ سرکاری مہر ہوتی ہے، وہ مہر بھی نہیں ٹوٹی ہوئی تھی، جیسی تھی ویسی لا کر اس کے سامنے رکھ کے کہا تو میرے ایمان دا مول اتنا ہی لایا اے 18,000، نکل جا میری مجلس سے جو کم وقت، تو نے مجھے 18,000 میں خریدنا چاہا، تو نے میرے ایمان کی قیمت یہ لگائی تھی۔ جیسے وہ پڑا تھا اس کے منہ پہ مار دیا۔ بھائیو ایسا اللہ سے ایمان مانگو، ضمیر مانگو جو اللہ پہ تو قربان ہو، لیکن ان سکوں پر نہ بک جائے، ان ٹھیکروں پر نہ بک جائے۔ نیت کرتے ہو سارے؟ توبہ کرتے ہو میرے ساتھ؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ۔ پکی ہے تو اللہ کے ہاں قبول ہے، چونکہ میرے رب کو توبہ جیسے پسند ہے، سبحان اللہ۔ اور میری تمہاری تو عمر ہی کوئی نہیں ہے۔ میرا رب کہتا ہے میرا بندہ اتنے گناہ کر کہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے، یہاں سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے، پھر صرف ایک دفعہ کہنا یا اللہ معاف کر دو، میں ساری معاف کر دوں۔ ہمارے گناہوں کی تو حیثیت ہے کوئی۔ میں نے مینچسٹر میں بیان کیا، آخر میں ایسے توبہ کروائی تو ایک نوجوان آ گیا، لاہور کا تھا، کہا جی مولانا صاحب یہ گناہ معاف ہو گئے سارے؟ میں نے کہا ہاں۔ یہ توبہ پہ ہو گئے؟ واقعی ہو گئے؟ میں نے کہا بالکل۔ جی میں نے بہت گناہ کیے ہیں، سارے معاف ہو گئے؟ میں نے کہا بالکل ہو گئے۔ جی میں نے بہت کیے ہیں۔ میں نے کہا بیٹا تیری تو عمر ہی کوئی نہیں، تو نے کتنے کیے ہوں گے؟ تو رب کی رحمت کو جانتا نہیں۔ ہمارے بر صغیر کا معاملہ ڈراتے زیادہ ہیں، اتنا اللہ سے ڈرایا کہ اللہ سے جدائی کر دی، اللہ سے ہی بھگا دی۔ ایک دفعہ ایک آدمی کہنے لگا تسی مولویاں ساڈے کولو ساڈا رب بھی کھو لیا۔ بہت مالدار آدمی تھا۔ تسی مولویاں ساڈے کولو ساڈا رب بھی کھو لیا، تسی سانو رب کولو اتنا ڈرایا کہ اسی ہن آنے بھی پتہ نہیں ساڈے نال اس کرنا کی۔ میں نے کہا یار میں تو نہیں ڈرا، تمہیں تو خوشخبریاں دو بھئی اللہ کے پاس آ جاؤ، اللہ کے پاس آ جاؤ۔ نہ کہیں جہاں میں امان ملی، جو امان ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز۔ اور کوئی راستہ ہے؟ اللہ کو مناؤ، ایک بول پہ مانتا ہے، ایک بول پہ مانتا ہے، ایک آنسو پہ مانتا ہے، پھر ٹوٹ جائے پھر کر لینا، پھر ٹوٹ جائے پھر کر لینا۔ اور یہ تبلیغ کا کام، اس کو سیکھنے کی محنت ہے۔ اللہ ہمت دے تو ٹائم لگانا۔ نیا سال شروع ہو رہا ہے، کسی سے لڑے ہوئے ہو صلح کرو، کسی کا حق مار کے بیٹھے ہو واپس کر دو،
نہیں کرنے کی طاقت تو جا کے معافی مانگ لو کہ جب ہوگا میں دے دوں گا، جب ہوگا میں دے دوں گا۔ کسی کے ساتھ بغض ہے، دل کو صاف کرو، کسی کا نفرت ہے، دل کو صاف کرو، کسی سے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، ابھی جا کے اس سے مل لو، اس سے ملاقات کر لو اور اس سے سینے سے لگا لو کہ نیا سال اس طرح شروع ہو کہ ہمارا دل پوری دنیا کے لوگوں سے صاف ہو۔ تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارے گناہوں کو صاف فرمائے گا، معاف فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق بخشے۔ جتنا مجمع آئے ہو، اگر نماز میں سستی ہے تو بھائی آج کے بعد نماز نہیں چھوڑ، ٹھیک ہے نا؟ اور ایک جھوٹ نہیں بولنا، سچ بولنا ہے، ٹھیک ہے؟ کسی کو دھوکہ نہیں دینا، دیانتداری سے کام کرنا ہے۔ یہ چند کام کرنے کے کام بن جائے گا، سنتیں ادا کرو۔ ہمارے چینل AGO آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور نئی اپڈیٹس کے لیے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔